دوحہ قطر میں اے آئی ایم آئی ایم کے محبان کی ایک میٹنگ منعقد کی گئی، جس میں صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی کو اس بار بھاری اکثریت سے کامیاب کرنے کی گزارش کیو پی ایل کے ڈائریکٹر سراج انصاری اور تمام نے کی ہے۔ اس موقع پر سید گلریز، امجد خان علی نقشبندی، انچارج اے آئی ایم آئی ایم مدثر محی الدین، یوسف خان، تمیم خان، ڈاکٹر مختدیر، محمد شرف الدین، معراج ملک، محمد عابد، صدیق خان، جابر بھائی، اسد خان، مجید بھائی، محمد اشفاق، عمران حسین، خالد بھائی کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔